يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا. السلام عليكم كاشف بھائی، ما شاء الله، واہ بھائی واہ، سبحان اللہ، کیا لکھ کے لایا بھائی آج، بیٹیوں کو دہیج نہیں جائیداد میں حصہ دیں، بہت خوب بات لکھی ہے آپ نے، واقعی قابل تعریف ہے، اور سبھی ہندوستانی بھائیوں کو یہ چیز نوٹ کرنی چاہیے، یہ اگر بیٹیوں کو جہیز نہ دیں اور جائیداد میں حصہ دیں تو بہت اچھا رہے گا، اس کے آگے فیوچر کے لیے بہت اچھا رہے گا، کیونکہ بہت سارے کیس بھائی کاشی بھائی ایسے میرے پاس آتے ہیں کہ بھائی بھائی کو حصہ نہیں دے رہا، بہن کو حصہ نہیں دے رہا، یہ جھگڑے بہت رہتے ہیں، تو اگر اس طرح ہونے لگا ہمارے دیش کے اندر جہیز ختم ہو جائے تو یا مزہ ہی آ جائے گا، ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ تمام دیش واسیوں کو ہمارے اس کی ہدایت عطا فرمائے، اور تبھی سبھی دھرم کے بھائی بہن یہ بات دھیان سے دیکھیں اور اس پہ عمل کریں۔